दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जब्बार बोजदार और आप देख रहे हैं सिंध मैग। दोस्तों मैंने आज सोचा है कि इसमें तो सारी ज़बानें मैं रखता हूं चैनल में, उर्दू, सिंधी, जो भी ज़बानें हैं पाकिस्तान की सारी ज़बानें रखता हूं। तो इसका नाम मैं चेंज करना चाह रहा था पाक मैग के नाम से ना। तो आज से ये नाम भी मैं चेंज कर रहा हूँ क्योंकि सिंध मैग जो है सिर्फ सिंधी ज़बान के लिए, मगर ये है कि मैं उर्दू ज़बान वगैरह जो भी ज़बानें हैं पाकिस्तान की उस सब ज़बानों में आपसे मुखातिब होऊंगा। तो आज से जो है इसका नाम पाक मैग रखते हैं। और दोस्तों से यही गुजारिश कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और वीडियो को पूरी देखें। दोस्तों आज जो टॉपिक है मेरा वो है दुआ दहरा। दुआ दहरा जो कराची से लड़की भागी थी, लाहौर गई थी, वो सारा वाक़या हुआ था। मेरे कहने का मतलब ये है कि हमारे जो मासूम बच्चियां होती हैं, बहनें होती हैं, बेटियां होती हैं, उनको कैसे वर्गला के लोग ले जाते हैं। जब हमें एक मोबाइल अपने घर में बच्चों को देते हैं तो उस पर हमें नज़र भी रखनी चाहिए और तौर तरीके भी बताने चाहिए। सिर्फ ये नहीं है कि आपने उनको बच्चियों को मोबाइल लेके दिया तो आप लोगों ने कुछ करना नहीं है, क्योंकि ये हमारे लिए एक सबक है। दुआ दहरा का केस जो है हमारे लिए सबक है। दुआ दहरा और लाहौर गई, उसके बाद फिर कराची, उसके वालिद ने कितनी मेहनत की। कोई बाप नहीं चाहता कि उसकी बेटी की ज़िंदगी जो है वो मुश्किलों में गुजरे, कोई भी नहीं चाहता। मगर हमारे लिए, हमारे पाकिस्तान के लोगों के लिए ये एक सबक है कि ये सारा खेल सिर्फ एक मोबाइल की वजह से हुआ। अगर मोबाइल बाप ने उसको लेके दिया था तो उस पर नज़र नहीं रखी। बच्चे हैं, गेम खेलते हैं। आजकल गेम ऐसे ऑनलाइन गेमें आ गई हैं जो आप एक दूसरे का तस्वीर भी देख सकते हैं, एक दूसरे का साथ बात भी कर सकते हैं। मतलब कि सारी चीज़ें जैसे हम लोग फेसबुक पे या यूट्यूब पे उस पर व्हाट्सएप वगैरह पे डायरेक्ट बातें करते हैं, इस तरीके से बातें भी करें आप, वो खेलें भी सही। लिहाजा अपने बच्चियों पे नज़र रखें। मोबाइल लेके दें, ये नहीं कि मोबाइल ना लेके दें, वो लेके दें मगर उस हद तक कि पढ़ने के हद तक। और मेरी भी बच्चियों से भी गुजारिश है कि आप जिस बाप ने आपको पाला है, जिसने मेहनत की, रातों की नींदें हराम की, खुद खाया नहीं खाया कोई पता नहीं होता। ये लाजमी बात है, बाप जो होता है वो कभी बाहर से खुद कुछ भी नहीं खाता कि उसके पास इतने पैसे नहीं होते कि बच्चों के लिए कोई चीज़ लेके आए। ये सबके साथ होता है। तो बच्चों को भी कदर करना चाहिए बाप का, क्योंकि अगर बाप का कदर आप लोग नहीं करते तो यही हालात हो जाते हैं। बाप एक ऐसी नेमत है अल्लाह ताला की तरफ से, बस जिसको नसीब में दे, क्योंकि बाप ही है जो आप लोगों का एक समझो कि आपके ऊपर एक छाँव होता है। बाप एक छाँव की तरह होता है। माँ तो आपको घर में पालती है, देखभाल करती है, 9 महीने पेट में रखती है, वो उसकी जगह तो बहुत बड़ा है। वो तो आप उसको तो समझो कि बाप के मुकाबले में नहीं, मगर बाप का तो एक दर्जा अपना है। बाप कमा के आता है, मेहनत करके आता है, मजदूरी करके आता है अपने बच्चों की खातिर, अपने पेट के खातिर। खुद कुछ भी नहीं खाएगा, पानी तक नहीं पिएगा बाहर, मेरे बच्चे भूखे नहीं होंगे, मैं जल्दी घर पहुंचूं। तो बच्चियों को यही भी तलकीन करूँगा कि आप मोबाइल इस्तेमाल करें, अपनी पढ़ाई करें, उसमें इंफॉर्मेशन लें, दुनिया की चीज़ें देखें, दुनिया घूमें। दुनिया में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो दुनिया आप सालों साल भी नहीं घूम सकते। इंफॉर्मेशन ऐसे ऐसे इंफॉर्मेशन है जो आपने कभी सुनी भी नहीं होगी। तो आप वो चीज़ें देखें, बेशक देखें, इसमें कोई नहीं अर्ज कि आप वो चीज़ें ना देखें। मगर ये है कि आप जो गेमिंग वगैरह या जैसी चीज़ें करते हैं ये ना करें। गेम तो एक तो ये तो हमारे लिए समझो कि मैं तो ये कहूँगा कि हमारे मुल्क के लिए ना ये नुकसानदेह चीज़ है। गवर्नमेंट को तो पाबंदी लगाना चाहिए। ये पबजी वगैरह, ये जो फ्री फायर वगैरह होती है, हमने तो ज़िंदगी में नहीं खेली, सच्ची बात, मैंने तो आज तक नहीं खेली।
میرے بچے کھیلتے ہیں، میں منع کرتا ہوں ان کو، مگر یہ ہے کہ یہ چیز نہیں کھیلنی چاہیے، ان کے اوپر پابندی ہونا چاہیے. جو آن لائن گیمنگ ہے وہ پابندی ہونا چاہیے. ہاں دوسرے گیم ہیں جو اکیلا بندہ کھیل سکتا ہے، آرام سے کھیلے، مگر جو ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ چیزیں ہوں وہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. اور یہ ہمارے پڑھائی کے بھی دشمن ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارے بچوں کی مستقبل پڑھائی کا دشمن ہے. گیم جو ہے بالکل دشمن ہے. بچے گیم میں لگ جاتے ہیں، اس چیزوں میں لگ جاتے ہیں، موبائل کے اوپر ہم لوگ دھیان نہیں دیتے. میں اپنی بھی بات کر رہا ہوں، یہ نہیں ہے کہ صرف میں آپ لوگوں کی سب کی بات کر رہا ہوں، اس میں خود بھی ذمہ دار ہوں اس چیز کا. کبھی کبھی ہم سے بھی کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، مگر یہ ہے کہ پھر بھی ہاتھ ہلکا رکھیں، پیار سے سمجھائیں، مارے نہ بچوں کو، پیار سے سمجھائیں بیٹا بیٹی یہ مسئلہ ہے. اگر آپ اس چیز میں اتنا ٹائم لگائیں گے تو آپ پڑھیں گے کیا؟ آپ اپنے ٹیوشن میں کیا یاد کریں گے؟ آپ اسکول کے لیے کیا یاد کر سکیں گے؟ آپ کا تو پورا ذہن اس طرف چلا جائے گا. تو سب سے میں ریکویسٹ یہ کروں گا بچوں سے بھی، بچیوں سے بھی، تو گیمنگ والی چیزیں چھوڑیں. آپ کھیلیں گیم، آن لائن والی گیمیں نہ کھیلیں. باقی جو گیمیں عام طرح کی ہوتی ہیں وہ آپ کھیلیں، کرکٹ کھیلیں، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، ببلس وغیرہ گیم جو آتے ہیں وہ کھیلیں. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا ذہن فریش کر لیں، کھیلیں، یہ نہیں کہ منع نہیں ہے، مگر اس چیزوں کو بھی دیکھیں کہ آپ کی پڑھائی تو متاثر نہیں ہو رہی. آپ کا اسکول کا ٹائم، پڑھائی متاثر ہونا یہ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو یہ ہمارے پاس دعا دہرا کا کیس میں اس وجہ سے لے کے آیا تھا کہ بچی کو دیکھو کس طریقے سے موبائل کے ذریعے ورگلایا گیا، اس کا برین واش کیا گیا. برین واش کیا گیا تھا. برین واش نہ ہوتا تو بچی کو باپ بھی نظر نہیں آیا، ماں بھی نظر نہیں آئی. باپ کے خلاف بھی اس نے بیان دیے، آپ نے سنے ہوں گے. میں اس کیس کو آگے نہیں لے کے جا رہا، مگر یہ ایک آپ لوگوں کو اس وجہ سے میں اس کیس کا ذکر کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے لیے سبق ہے، ہم بڑوں کے لیے سبق ہے کہ ہم اپنے بچیوں پہ کس طریقے سے کرتے ہیں. تو موبائل دیں بچوں کو، بچوں پہ نظر رکھیں اور بچوں کو بھی سمجھائیں کہ یہ چیزیں غلط ہیں. ماں باپ پہلے نمبر پہ، اس کے بعد کوئی ساری دنیا ہے. اگر آپ کسی سے بات بھی کرتے ہیں، باہر کے بندے سے، باہر سے تو بات نہیں کرنی چاہیے، کوئی رشتہ دار وغیرہ سے بات بھی کرتے ہیں، مگر گھر کے افراد ہونا لازمی ہوتا ہے. گھر کے افراد کے بغیر کوئی باہر سے بندے سے آپ بات ہی نہیں کر سکتے، بے شک کوئی رشتہ دار ہو، کزن ہو. تو یہی کچھ باتیں تھیں جو آپ دوستوں کے نظر کرنی تھی کہ موبائل بے شک رکھیں، بچوں کو دیں، بچیوں کو دیں، مگر ان پہ لازمی نظر رکھیں اور ان کو سمجھائیں. دوستو آج تو یہی ٹاپک مجھے اچھا لگا تھا، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے کی برائیاں ہیں کچھ، اور ہمارے جو لڑکے ہیں وہ بھی نہیں سمجھتے نا کہ ہم نے اگر کسی کی بیٹی کو ورگلا کے لے آتے ہیں یا کچھ کر کے لے آتے ہیں، بھگا کے لے آتے ہیں، یہ ہمارا معاشرہ پتہ نہیں کس طرف جا رہا ہے. ایک تو اسلام کے خلاف ہے یہ چیزیں. ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان میں یہ چیزیں تو ہیں ہی نہیں. اسلام میں یہ چیزیں کہاں سے آئی ہیں؟ پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آتا یہ چیزیں لوگ کہاں سے لے کے آتے ہیں، کس طریقے سے کرتے ہیں. یہ ہمارے پاس انڈیا کی چیزیں آ جاتی ہیں، ان کے گانوں کا اثر ہو جاتا ہے. ایک پرانے دور کا آپ کو بات بتاؤں میں کہ ایک گانا آیا تھا، جب پیار کیا تو ڈرنا کیا. کسی زمان ہمارے سے بھی پہلے آیا تھا. اس ٹائم 30 لڑکیاں ایک ڈسٹرکٹ لاڑکانہ سے بھاگی تھی ایک رات میں. پاکستان میں تو کتنی لڑکیاں بھاگی ہوگی اس کا مجھے نہیں پتا، مگر جہاں تک مجھے معلوم ہے میں وہ بات کر رہا ہوں. 30 لڑکیاں ایک رات میں بھاگی تھی صرف اس گانے کی وجہ سے. آپ سوچیں پھر. ہم فلمیں بھی دیکھتے ہیں، ڈرامے بھی دیکھتے ہیں. آج کل ڈرامے تو ماشاءاللہ سے بنتے ہیں، اللہ خیر کرے. بندہ گھر میں فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ بھی نہیں سکتا. اس میں بالکل بندہ گھر میں نہیں دیکھ سکتا ایسی چیزیں. تو اپنے بچوں کا خیال کریں، اپنے مستقبل کا خیال کریں، اور بچوں سے گزارش کہ اپنے پڑھائی پہ دھیان دیں، غلط چیزیں نہ کریں. اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے ماں باپ سے پہلے شیئر کریں کہ ہم نے یہ غلطی کی ہے. ماں باپ جو ہے سب سے سمجھو کہ آپ کے دوست ہیں، آپ کے دشمن نہیں ہوتے. دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، شیئر ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.